بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت خوشبختی ہے کہ آج حکمت کافی حضور کے ذکر میں کبھی تصر ہو رہی ہے. دعا ہے صدقہ حضور کے ذکر کا اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. ہر سال کی طرح اس سال بھی حضور کے ذکر کا موقع ملا ہے ہم سب کو چنا گیا ہے. دعا ہے جنہوں نے حضور کے میلاد میں اس کا آوش کیا اللہ ان کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. تو اللہ ہم سب کو اس دن عشر کی بات بھائی نصیب فرمائے. میں نہایت مشکور جناب قاری سلفاظ صاحب کا رزق توسط سے آج حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. دعا ہے ان کے رزق میں ان کی نسلوں میں یہ خیر جاری و ساری فرمائے. تو چند منٹ کی حاضری پیش کریں گے بڑی محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں خوشی کی جلیل سے پڑھیں گے. آقا ہم سب کا راضی ہو جائیں مل کر کوئی زبان خاموش رہے محبت کے ساتھ پڑھیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ. جنہوں حضور صدیا پڑے صلی اللہ علیہ یا محبت ہے یار گوئی پالے سارے مل کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا ہو رہے نکھارے آ جائے اور ایسے نہیں
ਮੈਂ ਤਖਤ ਮੰਗਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਜ ਮੰਗਾ ਨਾ ਮੈਂ ਮੰਗਦੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰ ਦੇ ਦੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇ ਖੋਟੀ ਨਾ ਲਟਮੀਆਂ ਖਲੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਾ ਕੇ ਤਰਸ ਸਾਈਆਂ ਮੈਨੂੰ ਮਰ ਦੇ ਚਲੀ
झूठे मदीना नसीब हो जाए चले चले मदीने नो سبھی انشاءاللہ حضور کی بزم تشریف فرمائے ہیں. کسی ایک نے خوش نصیب بننا ہے, دعا ہے اس خوش نصیب کے صدقے اللہ ہم سب کو مسافر مدینہ میں آئے. محبت سے بولیے سبحان اللہ. سونے آپ
ਬੜੀ ਤੈਪਾਂ ਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਖ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਮਾਂ ਨੇ ਸੱਜਾ ਚੱਕ ਮੇਰਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਤੇ ਬਸ ਤੈਪਾਂ ਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਜਾਣਦਾ ਨਾਲ ਹੈਰੀ ਹੁਸੈਨ ਜਾਣਦਾ
ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਨੇ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਉਹਨੇ ਸੇ ਦਿਨੋਂ ਕਿਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ ਕੇ तशरीफ लेकर आए हैं, हम दिल की था ग्राहियों से खुश आमदी वेलकम कहते हैं। जी आए हुसैन जानदा हुसैन जानदा अल्लाह की शेरवान सजा जा गया खुदा सुभान अल्लाह अकबर ने ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਮਕਾਉਣੀਆਂ